मसीह यीशु में आप सबकी सलामती चाहते हैं। उर्दू ऑनलाइन सर्विस का आज दूसरा इतवार है और हम आप सबको खुशामदीद कहते हैं। हमें उम्मीद है सब खैरियत से हैं और सबकी दुआओं के नतीजे में हर तरफ से हम खैरियत की खबर सुनते हैं। आइए इबादत के आगाज़ में हम ज़बूर 125 की तिलावत सुने। कलाम मुक़द्दस में लिखा है 125वां ज़बूर और उसकी पहली आयत से मैं पढ़ूँगा। जो खुदावंद पर तवक्कल करते हैं वो कोहे सयून की मानिंद हैं, जो अटल बल्कि हमेशा कायम है। जैसे यरूशलेम पहाड़ों से घिरा है, वैसे ही अब से अबद तक खुदावंद अपने लोगों को घेरे रहेगा। क्योंकि शरारत का आसा सादिकों की मीरास पर कायम ना होगा, ताकि सादिक बदकारी की तरफ अपने हाथ ना बढ़ाएं। आए खुदावंद भलों के साथ भलाई कर और उनके साथ भी जो रास्त दिल है, लेकिन जो अपनी टेढ़ी राहों की तरफ मुड़ते हैं उनको खुदावंद बद किरदारों के साथ निकाल ले जाएगा। इस्राएल की सलामती हो। आइए हम सब अपने सरों को झुकाएं और खुदावंद से दुआ करें। मसीह यीशु में हमारे प्यारे और ज़िंदा आसमानी बाप, हम दिल से तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद कि तू हम सबों को अपनी पनाह में लिए हुए है और इन हालात में खुदावंद तेरे सब लोग खुदावंद तेरी बातों पर गौर करते हैं और कोरोना वायरस जहां बहुत सी मुश्किल का बायस है, वहां खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं कि हम सब उन बातों को ध्यान दे सके हैं जिन पर शायद हम ध्यान नहीं देते थे, और हर किसी को तूने मौका फराहम किया है कि तन्हाई में अलग होकर तेरी तरफ अपना ध्यान लगाएं। हम इस बाबरकत मौके के लिए दिल से तेरा शुक्र करते हैं और दुआ करते हैं खुदावंद कि जितने इन वक्तों में तेरी तरफ मुतवज्जे होते हैं सब बरकत पाएं, और खुदावंद जो नहीं ध्यान दे रहे उनकी भी रहनुमाई तेरी तरफ से हो। हम PJEFC की सारी लीडरशिप के लिए और तमाम लोगों के लिए जो इस खिदमत में मुख्तलिफ़ तरह से हमारे साथ मुंसलिक हैं, हम सबों के लिए तेरी ख़ास हिकमत और मदद और रहनुमाई मांगते हैं। बख्श दे के सब लोग जो काम कर रहे हैं इन दिनों में, तेरी तरफ से उनकी सलामती बनी रहे। खुदावंद इस वक्त में इबादत के बाकी हिस्से में हम सबों की बड़ी मदद और रहनुमाई तेरी तरफ से हो। हमारा जमा होना तुझे पसंद आए। बेशक हम मुख्तलिफ़ तरह से आज इकट्ठे हैं अपने अपने घरों में, जहाँ जहाँ भी तेरे लोग हैं सब इस वक्त आए खुदावंद जमा हैं। तो खुदावंद हम दुआ करते हैं कि जहाँ जहाँ भी तेरे लोग इस वक्त हमारे साथ मुंसलिक हैं, हर एक जगह पर तेरा कादिर और कवी हाथ तेरे लोगों को छुए और बरकत दे, और सब तुझ में ताज़ा किए जाएं और मजबूत किए जाएं। इबादत के बाकी हिस्से में तेरी ख़ास मदद चाहते हैं। दुआ को सुन ले मांगते हैं तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से, आमीन। अब वक्त है कि हम सब मिलकर क्वायर के साथ खुदा की हम्द करें। अपनी अपनी जगह पर जहाँ जहाँ हम हैं, पूरे जोश और जज्बे के साथ खुदावंद की हम्द और सिताइश करें।
बातें मारी भारी तो तनो तेनू बचावेगा। ते अपने खंभ दे हेठा लुकावेगा खुदा तेनू। ते अपने खंभ दे हेठा लुकावेगा खुदा तेनू। ओ अपने पर्दे छाहेगा, ओ अपने पर्दे छाहेगा, सो देवेगा बना तेनू। ओ अपने पर्दे छाहेगा, सो देवेगा बना तेनू। दे पर्दे हेठा जो कोई इंसान रहता है, खुदा ने खंभ छाहेगा, वे ओ आराम पाता है। आइए हम सब अपने ईमान का इकरार खुदाबंद के हजूर में करें। रसूलों का अकीदा, जैसे कि आप सब जानते हैं, सियालकोट कन्वेंशन की गीत की किताब के आखिर में रसूलों का अकीदा लिखा है। आइए हम सब एक आवाज़ होकर अपने ईमान का इकरार करें। मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादर मुतलक बाप पर, जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदाबंद यीशु मसीह पर, जो रूहुल कुद्स की कुदरत से पेट में पड़ा, कंवारी मरियम से पैदा हुआ, पैंतुस पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, आलमे अरवा में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादर मुतलक बाप की दाहिनी तरफ बैठा है, जहाँ से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रूहुल कुद्स पर, पाक कुलिया कलीसिया पर, मुकद्दसों की रफ़ाकत, गुनाहों की माफ़ी और जिस्म के जी उठने और हमेशा की ज़िंदगी पर। आमीन। सभी भाई बहनों को जय मसीह की। आज हम पवित्र बाइबल में से पढ़ेंगे यूहन्ना की अंजीर 6 बाब उसकी 25 आयत से लेकर 35 आयत तक। यूहन्ना की अंजीर उसमें से 6 बाब 25 से लेकर 35 आयत तक। झील के पार जब वे उससे मिले तो कहा, हे रब्बी, तू यहाँ कब आया? यीशु ने उन्हें उत्तर दिया, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, तुम मुझे इसलिए नहीं ढूंढते कि तुमने आश्चर्य कर्म देखे, परंतु इसलिए कि तुम रोटियां खाकर तृप्त हुए। नाशवान भोजन के लिए परिश्रम ना करो, परंतु उस भोजन के लिए जो अनंत जीवन तक ठहरता है, जिसे मनुष्य का पुत्र तुम्हें देगा, क्योंकि पिता अर्थात परमेश्वर ने उसी पर छाप लगाई है। उन्होंने उससे कहा, परमेश्वर के कार्य करने के लिए हम क्या करें? यीशु ने उन्हें उत्तर दिया, परमेश्वर का कार्य यह है कि तुम उस पर जिसे उसने भेजा है विश्वास करो। तब उन्होंने उससे कहा, फिर तू कौन सा चिन्ह दिखाता है कि हम उसे देखकर तेरा विश्वास करें? तू कौन सा काम दिखाता है? हमारे बाप दादों ने जंगल में मन्ना खाया, जैसा लिखा है, उसने उन्हें खाने के लिए स्वर्ग से रोटी दी। यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि मूसा ने तुम्हें वह रोटी स्वर्ग से ना दी, परंतु मेरा पिता तुम्हें सच्ची रोटी स्वर्ग से देता है, क्योंकि परमेश्वर की रोटी वही है जो स्वर्ग से उतरकर जगत को जीवन देती है। तब उन्होंने उससे कहा, हे प्रभु, यह रोटी हमें सर्वदा दिया कर। यीशु ने उनसे कहा, जीवन की रोटी मैं हूँ, जो मेरे पास आता है वह कभी भूखा ना होगा, और जो मुझ पर विश्वास करता है वह कभी प्यासा ना होगा। परमेश्वर के पवित्र वचन के पढ़ने और सुने जाने से हम सबको बहुत आयत का जीवन मिले। आमीन। आइए अब वक्त है कि हम सब मिलकर खुदाबंद की हजूरी में झुकें और एक दिल होकर अपने सब लोगों के लिए दुआ करें।
اور پوری دنیا میں مسیحی کلیسیا کے لیے، ہم پاکستان کے لیے حکمرانوں کے لیے دعا کریں، ہم انڈیا میں حکمرانوں کے لیے اور تمام مسیحی لوگوں کے لیے دعا کریں، اور ہم ملیشیا میں سب مسیحی لوگوں کے لیے اور حکومت کے لیے خداوند سے دعا کریں۔ آئیے ہم سب اپنے سروں کو جھکائیں اور دعا کریں۔ مسیح یسوع میں ہمارے پیارے اور زندہ آسمانی باپ، تیرا شکر ہو اس بیش قیمت وقت کے لیے کہ ہم بالکل مختلف انداز میں، مختلف طرح سے آج تیری حضوری میں اکٹھے ہیں۔ بے شک ہم ایک دوسرے سے دور ہیں، لیکن خداوند تو نے یہ ممکن کیا کہ ہم جہاں جہاں بھی ہیں خداوند ہم تجھ میں ایک ہو کر تیرے قدموں میں آئیں۔ اور ہمارا ایمان ہے خداوند کہ جب تیرے سب لوگ تجھ میں ایک ہوتے ہیں اور اپنا دھیان تجھ زندہ خداوند کی طرف لگاتے ہیں، تو جہاں جہاں بھی ہم ہیں وہاں وہاں تیرا قادر اور قوی ہاتھ تیرے لوگوں کو چھوتا اور برکت دیتا ہے۔ اس وقت اے خداوند ہم تیری حضوری میں آج کے اس پاک سبت کے موقع پر ایک دل ہو کر آئے ہیں، تاکہ خداوند ہم ان حالات میں تیرے سب لوگوں کے لیے دعا کریں، تیری کلیسیا کے لوگ جو خداوند ملیشیا میں، انڈیا میں اور پاکستان میں خداوند تیرے لوگ ہیں۔ خداوند ہم دعا کرتے ہیں کہ پوری دنیا میں بھی جہاں جہاں تیری کلیسیا ہے، ہم سبوں کو یاد کرتے ہیں، تیرا فضل چاہتے ہیں اور دعا کرتے ہیں خداوند کہ تیرے پاک روح کی مدد اور رہنمائی تیرے سب لوگوں کو مضبوط کرے اور تازہ کرے۔ ان وقتوں میں تیرے لوگ خداوند تیرے کلام کی روشنی میں اپنا دھیان تجھ زندہ خداوند کی طرف لگا سکیں، اور تیرا پاک روح ہم میں سے ہر ایک کی رہنمائی کرے۔ ہم جہاں جہاں بھی ہیں، دنیا کے جس حصے میں بھی، سب جگہوں پر خداوند تو اپنے لوگوں کی مدد کر، تاکہ یہ حالات کسی طرح سے بھی تیرے لوگوں کے لیے مایوسی اور بے دلی کا سبب نہ بنے، بلکہ تیرے کلام کی رہنمائی کے باعث اور تیرے پاک روح کی قوت کے باعث خداوند ہم سب مضبوط کیے جائیں۔ تیرا کلام ہمارے قدموں کے لیے چراغ اور ہماری راہوں کے لیے روشنی ہے۔ ان وقتوں میں تیرے سب لوگوں کی رہنمائی تیری طرف سے ہو خداوند، اور سب تجھ میں ایک نئی قوت اور تازگی حاصل کریں۔ تیرا اطمینان اور تیری تسلی سب لوگوں کو جو ملیشیا میں تیرے نام لیوا لوگ ہیں، اور جو انڈیا میں ہیں، اور جو پاکستان میں ہیں، سب مذہبی رہنماؤں کو اور تمام کلیسیا کو تیری محافظت میں دیتے ہیں۔ اور اے خداوند ہم حکمرانوں کے لیے بھی تیرا فضل چاہتے ہیں، ملیشیا میں بھی اور انڈیا میں بھی اور پاکستان میں بھی تیرے لوگ اے خداوند جو حکمرانوں کے ماتحت تیری گواہی کے لیے کھڑے کیے گئے ہیں، خداوند تیرے لوگ اچھی گواہی قائم کر سکیں۔ ان دنوں میں حکمرانوں کی بڑی مدد کر، تیری خاص حکمت، مدد اور رہنمائی ہو خداوند، تاکہ حکمران اپنا اچھا رول ادا کر سکیں، اور یہ حالات خداوند ایک ایسی تبدیلی کا ذریعہ بنے جو خداوند تیرے لوگوں کے لیے مضبوطی کا باعث ہو، جو تجھ پر بھروسہ رکھنے والے ہیں ان کے لیے ایک نئی قوت کا ذریعہ بنے۔ ہمارے خداوند خاص طور پر PJEFC کی لیڈرشپ کے لیے تمام پاسٹرز اور ایلڈرز خداوند، اور کلیسیا کے تمام ادارے جو PJEFC کے تحت ہیں، اور خداوند منسٹریز جو ہیں، سبوں کی مدد اور رہنمائی تیری طرف سے ہو۔
हमारे खुदाबंद पूरी दुनिया में तेरी कलीसिया के लिए तेरा फजल चाहते हैं और दुआ करते हैं खुदाबंद कि ये वक्त हर लिहाज से तेरी आमद के लिए एक ऐसी तैयारी का ज़रिया बने जिससे खुदाबंद तेरे लोगों की तैयारी हो जाए, ताकि जब तू आए तो हम में से कोई भी पीछे रहा हुआ ना हो। ऐ खुदाबंद, आज का सारा वक्त तेरे हाथों में देते हैं, इबादत के बाकी हिस्से को तेरे हाथों में सौंपते हैं। अपने खादिम पास्टर जोशुआ साइमन के साथ हो, जिसे आज तेरा ज़िंदा कलाम सुनाना है। उसे बड़ी बरकत दे खुदाबंद, और उसकी ख़ास मदद और रहनुमाई तेरी तरफ से हो, ताकि वो तेरी मर्ज़ी और हिकमत के मुताबिक तेरा ज़िंदा कलाम पेश कर सके। दुआ को सुन ले, मांगते हैं तेरे प्यारे बेटे अपने खुदाबंद यीशु मसीह के वसीले से, आमीन। मसीह यीशु के अजीम और बाबरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। मेरा नाम जोशुआ साइमन है और मैं PJEFC उर्दू सर्विस में पासपानी खिदमत सर अंजाम दे रहा हूँ। खुदावंद के पाक कलाम को सुनने से पहले मैं कुछ वक्त ये कहना चाहता हूँ कि मैं उन तमाम लोगों का जो अपनी अनथक मेहनत और कोशिश से इस ऑनलाइन उर्दू सर्विस को पॉसिबल बनाते हैं, उन तमाम लोगों का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। और मैं चाहता हूं कि हम सब उन लोगों के लिए दुआ करें, उन तमाम लोगों के लिए जो रिकॉर्डिंग्स करते हैं, जो गीत गाते हैं और जो एडिटिंग करते हैं। इन तमाम लोगों की अनथक मेहनत और कोशिश की वजह से आज हम सब खुदावंद के पाक कलाम से मुस्तफ़ीद होते हैं और पूरी दुनिया में ये चीज़ इस वक्त देखी जा रही है। तो आए हम उन तमाम लोगों के लिए खुदावंद की बरकत चाहें। मसीह यीशु में हमारे प्यारे और ज़िंदा आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र और तेरी तारीफ़ करते हैं इस वक्त के लिए जो तूने बख्शा कि खुदावंद हम तेरी पाक हजूरी में आएँ और खुदावंद तेरा शुक्र अदा कर सकें। खुदावंद इन तमाम लोगों के लिए नाम बनाम एक एक शख्स को खुदावंद तू बरकत दे और खुदावंद इसी तरह अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता रहे। खुदावंद अपने इन लोगों को और भी ज़्यादा हिकमत और समझ अता फरमा, ताकि खुदावंद ये तेरी खिदमत के काम में इसी तरह बढ़ चढ़ कर और पूरे जज्बे के साथ खुदावंद हिस्सा लेते रहें। ये सब कुछ मैं तेरे प्यारे बेटे हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से मांगता और पा लेता हूँ, आमीन। अजीज़ों, मैं पिछले दिनों में टाइम मैगज़ीन, जो कि एक सेकुलर अदारा है, उसकी शाया की गई एक रिपोर्ट पढ़ रहा था, जिसमें उन्होंने इंसानी तारीख से मुतल्लिक उन लोगों की फहरिस्त बनाई है जो दुनिया की तारीख में अहम तरीन शख्सियात हैं। और उस लिस्ट के मुताबिक मैं ये जानकर मुझे बड़ी खुशी हुई और हैरत भी कि दुनिया की अहम तरीन शख्सियत और कोई नहीं बल्कि मसीह खुदावंद की शख्सियत है। और ये जो दावा है ये बग़ैर किसी ये एवं ही नहीं है, इसके पीछे रिसर्च है और इसके पीछे एक वजह है। और कुछ उन चंद वजूहात में से कुछ एक ऐसी चीज़ वजूहात का जिक्र मैं आपके सामने करता हूँ। यानी मसीह खुदावंद की जो पर्सनैलिटी है वो दुनिया पे किस तरह से असरअंदाज हुई है और हो रही है पिछले 2000 से ज़्यादा सालों से। और आपको ये जानकर हैरत होगी कि दुनिया की जो पॉपुलेशन है उसमें से निस्फ से ज़्यादा तादाद जो लोगों की है वो ऐसे लोग हैं जिन्होंने जो किसी ना किसी तरह मसीह खुदावंद के ऊपर ईमान रखते हैं, यानी उनके बुनियादी अकायद का हिस्सा है मसीह खुदावंद। और इसके अलावा दुनिया के 3 बड़े मज़ाहिब जो हैं, अहम मज़ाहिब जो हैं, जिन्होंने दुनिया की तारीख पर असरअंदाज हुए हैं, वो भी मसीह खुदावंद का जिक्र बड़े अहम तरीके से करते हैं। इसके अलावा वो लोग जो मसीह खुदावंद पर ईमान नहीं रखते वो भी किसी ना किसी तरह से मसीह खुदावंद की तालीमात से, शख्सियत से मुतासिर ज़रूर है। इसके साथ साथ हमारे हर कोई मसीह खुदावंद का फ़ैन नहीं है, यानी उनसे मोहब्बत नहीं रखता।
ان میں سے ایک ایسے اس گروہ میں سے ایک ایسا شخص جو ہے وہ ایک یہودی تاریخ دان ہے جس کا نام جوزفس ہے. جوزفس اپنی اس دور کا شخص ہے جس وقت میں مسیح خداوند اس دنیا میں چلتے پھرتے تھے, اور اس نے اپنی تاریخ رقم کرتے ہوئے, انسانی تاریخ رقم کرتے ہوئے, یہودیوں کی تاریخ رقم کرتے ہوئے اس نے مسیح خداوند کا ذکر کیا ہے. اور اس نے اس کی جب ہم تاریخ پڑھتے ہیں, اس کا جو کلیم ہم پڑھتے ہیں جو کہ آپ کے سامنے سلائیڈ پہ نظر بھی آ رہا ہوگا, اس کے مطابق مسیح خداوند جو ہیں وہ عام آدمیوں سے بہت مختلف تھے. یعنی ان کا جو درجہ تھا وہ تمام انسانوں میں مختلف تھا. وہ بڑے بڑے کام کرتے تھے, ان کے کئی فالوورز تھے, اور وہ بڑے عجیب کام اس دنیا میں کرتے تھے جو کہ عام انسان کے بس کی بات نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ پڑھ کر حیرت ہوتی ہے کہ بے شک وہ مسیح خداوند پر ایمان نہیں رکھتا اور ایک کٹر یہودی تھا, اس کے باوجود وہ اس بات کو بڑی کلیئر طریقے سے مینشن کرتا ہے کہ مسیح خداوند کو صلیب دیا گیا, وہ مر گئے اور وہ دفن ان کو کیا گیا, اور ان کی ریزریکشن کا ذکر کرتا ہے. یعنی ان کے جی اٹھنے کا, مردوں میں سے جی اٹھنے کا بھی ذکر ایک ایسا شخص کرتا ہے جو کہ مسیح خداوند پر ایمان نہیں رکھتا. تو ان سب چیزوں کو جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں سمجھ آتی ہے کہ مسیح خداوند کی پرسنالٹی کس قدر اثر انداز ہوئی ہے اور ہو رہی ہے اس پوری دنیا کے اوپر. دنیا اس کے علاوہ اگر آپ دیکھنا چاہیں تو دنیا کا اہم آرکیٹیکچر اور اس کے علاوہ دنیا کا اہم لٹریچر جس میں بائبل بھی شامل ہے اور بھی بہت سارے کتب شامل ہیں, مسیح خداوند کتب شامل ہیں, مسیح خداوند کی زندگی سے انسپائرڈ پوئٹری, سانگز اور اس طرح کے اور بھی بہت سارا چیزیں جو ہیں مسیح خداوند کی زندگی سے انسپائرڈ ہیں. اور اس لیے مسیح خداوند کی زندگی جو ہے, پرسنالٹی جو ہے, وہ دنیا کی تاریخ کی اہم ترین پرسنالٹی ہے, شخصیت ہے. تو ہمارا کام آج اس وقت میں میرا یہ بتانے کا آپ کو مقصد یہ ہے کہ ہم ایک ایسی پرسنالٹی کے بارے میں جانیں. دیکھیں دنیا کے جو لوگ ہیں, دنیا نے بہت ساری باتیں مسیح خداوند کے بارے میں کی ہیں. کوئی اس کو نبی کہتا ہے, کوئی اس کو مسیحا کہتا ہے, کوئی اس کے بارے میں یہ رائے رکھتا ہے کہ وہ ایک عظیم استاد تھا. بعض لوگ اس کو میریکل ورکر کے طور پر جانتے ہیں, یعنی ایک ایسا شخص جو کہ بڑے بڑے کام کرتا ہے, بڑے عجیب کام کرتا ہے. یعنی مردوں کو زندہ کر دینا, اندھوں کی آنکھیں کھول دینا, لنگڑوں کو اچھا کر دینا اور طرح طرح کی بیماریوں کو چنگا کر دینا. تو اس طرح کے شخص کے بارے میں ہمیں دنیا جو ہے وہ مختلف رائے قائم کر کے بیٹھی ہوئی ہے, مختلف باتیں کی جاتی ہیں. لیکن آج کی سیریز کا مقصد یہ ہے, آج کے سرمن کا مقصد یہ ہے کہ ہم دنیا کی باتوں کو ایک طرف رکھ کے ہم مسیح خداوند سے کی جو تعلیمات ہیں ان کی طرف نظر کریں. یعنی مسیح خداوند اپنے بارے میں کیا کہتے ہیں. عزیزو, اس سیریز کے اندر ہم لوگ مسیح خداوند کی شخصیت کے بارے میں سیکھنے کے لیے یوحنا کی انجیل میں موجود 7 آئی ایم سٹیٹمنٹس کو پر غور کریں گے اور ان سے مسیح خداوند کی شخصیت کے بارے میں بہت کچھ جاننے کی کوشش کریں گے. اور یہ 7 سٹیٹمنٹس جو ہیں آپ کو یہاں پہ اسکرین پہ بھی نظر آ رہی ہیں, جن میں جو ہے وہ ان میں سے ایک یہ ہے کہ زندگی کی روٹی میں ہوں. مسیح خداوند نے کہا دنیا کا نور میں ہوں, اچھا چرواہا میں ہوں, قیامت اور زندگی میں ہوں, راہ اور حق اور زندگی میں ہوں, انگور کا حقیقی درخت میں ہوں. اور اس طرح سے یہ 7 سٹیٹمنٹس جو ہیں وہ مسیح خداوند نے اپنے متعلق کی, اور ہم دیکھیں گے کہ ان سٹیٹمنٹس کا کیا مطلب ہے اور سیکھنے کی کوشش کریں گے کہ مسیح خداوند کی ذات میں آخر ایسا کیا ہے کہ 2000 سال گزرنے کے باوجود بھی دنیا مسیح خداوند کو بھول نہیں سکی.
عزیزو آئی ایم اسٹیٹمنٹس جو ہم لوگ ڈسکس کر رہے تھے ابھی، یہ جو 7 اسٹیٹمنٹس ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے دیکھی ہیں، ان میں جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ اس کے اندر جو لفظ آئی ایم استعمال ہوا ہے وہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ یہ وہی لفظ ہے جو خدا نے موسیٰ پر ظاہر ہوتے ہوئے، جب وہ جلتی جھاڑی میں موسیٰ پر ظاہر ہوا تھا تو اس نے اپنا نام جو موسیٰ کو بتایا تھا وہ یہی تھا، میں جو ہوں سو ہوں، یعنی آئی ایم دیٹ آئی ایم۔ تو یہ جو لفظ آئی ایم ہے یہ بیسکلی نام ہے جو خدا نے اپنے لیے استعمال کیا تھا، اور جب مسیح خداوند اپنی ان سٹیٹمنٹس میں یہ کہتے ہیں کہ زندگی کی روٹی میں ہوں، یعنی آئی ایم دا بریڈ آف لائف، تو ان کی ذات جو الہی ذات ہے وہ اس سے ظاہر ہوتی ہے، یعنی ان کی ذات، ان کی جو ڈیوینٹی ہے وہ اس فکرے سے، اس نام سے ظاہر ہوتی ہے۔ عزیزو، زندگی کی روٹی کیا ہے؟ زندگی کی روٹی خدا کا کلام ہے جو آسمان سے اترتا ہے اور ہمیں زندگی بخشتا ہے۔ یوحنا کی انجیل اس کے پہلے باب کی پہلی 4 آیات میں یوں لکھا ہے، ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام خدا تھا، یہی ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا، سب چیزیں اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئیں، اور جو کچھ پیدا ہوا اس میں سے کوئی چیز بھی اس کے بغیر پیدا نہیں ہوئی۔ اس میں زندگی تھی اور وہ زندگی آدمیوں کا نور تھی۔ یہ یوحنا کی انجیل کی اوپننگ لائنز کے اندر لکھا ہوا ہے، اور اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ خدا کا کلام جو ہے وہ ہماری روحانی بھوک اور پیاس کے لیے بہت ضروری ہے۔ اور یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ مسیح خداوند نے کہا کہ زندگی کی روٹی میں ہوں۔ انہوں نے روٹی کا جو تذکرہ کیا اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ روٹی جو ہے وہ ہماری بنیادی ضرورت ہے، ٹھیک ہے۔ ہم خاص طور پہ ہم لوگ جو انڈیا، پاکستان یا پاک و ہند کا جو خطہ ہے اس میں جو رہتے ہیں، ہمارے لیے روٹی کی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ ہمارا جو میل ہے وہ روٹی کے بغیر انکمپلیٹ سمجھا جاتا ہے، اور مسیح خداوند کہتے ہیں کہ زندگی کی روٹی میں ہوں، یعنی وہ روٹی جس کے بغیر ہماری زندگیاں ادھوری ہیں، وہ روٹی، حقیقی روٹی جو آسمان سے اترتی ہے۔ مسیح خداوند نے کہا کہ وہ میں ہوں، یعنی میں تمہاری بنیادی ضروریات میں سے ایک ہوں، یعنی میں تمہاری بنیادی ضرورت ہوں، میرے بغیر زندہ رہنا ناممکن ہے۔ تو مسیح خداوند کی یہ سٹیٹمنٹ جو ہے، اس سے ہم دیکھتے ہیں کہ جو کانسیپٹ ہے مسیح خداوند نے دیا کلام کے بارے میں وہ کتنا بڑا ہے، یعنی خدا کا کلام ہماری روحانی نشو و نما کے لیے، روحانی گروتھ کے لیے کتنا ضروری ہے۔ اور مسیح خود مجسم کلام تھا، اور اسی چیز کو یوحنا کی انجیل کے پہلے ہی باب اور اس کی 14ویں آیت میں یوں لکھا ہوا ہے، اور کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا جلال۔ تو مسیح خداوند خود کلام مجسم ہے، اور اسی کلام کو خدا اپنا بیٹا بھی کہتا ہے۔ عزیزو، بھوک اور پیاس 2 بنیادی چیزیں ہیں جن کا تجربہ ہر جاندار کرتا ہے، خواہ وہ امیر ہو یا غریب، شاہ ہو یا فقیر، کوئی بھی انسان اس تجربے سے محروم نہیں ہے۔ ہر جاندار کو بھوک لگتی ہے، پیاس لگتی ہے، اور یہ اس کی بنیادی ضروریات میں سے ایک ہے۔ مسیح خداوند جب کہتے ہیں کہ زندگی کی روٹی میں ہوں، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہماری روح کی جو غذا ہے، جو ہماری روح کی جو ضرورت ہے، اس کو تندرست رکھنے کے لیے جو چیز ہمیں چاہیے وہ زندگی کی روٹی ہے جو مسیح خداوند کے ذریعے سے ملتی ہے، یعنی خدا کا کلام۔ خدا کے کلام کے بغیر یہ وہ خوراک ہے جو روح کو زندہ رہنے کے لیے ضروری ہے، اور ہماری تازگی کے لیے، روح کی تازگی کے لیے یہ چیز ضروری ہے۔ اور جب ہمارے پاس یہ چیز نہیں ہوتی تو ہم روحانی طور پر کمزور ہوتے ہیں اور بے دل ہوتے ہیں، اور مختلف قسم کی ڈس اپوائنٹمنٹس کا شکار ہوتے ہیں۔
مسیح خداوند نے اسی لیے یہ بات کلام مقدس میں کہی کہ فانی خوراک کے لیے محنت نہ کرو، بلکہ اس خوراک کے لیے جو ہمیشہ کی زندگی تک باقی رہتی ہے، جسے ابن آدم تمہیں دے گا، کیونکہ باپ یعنی خدا نے اسی پر مہر کی ہے۔ یعنی خدا کا کلام جو ہے وہ ہماری بنیادی ضرورت ہے۔ مسیح خداوند کہتے ہیں کہ تم جس طرح سے روٹی اور پانی کے لیے بھاگ دوڑ کرتے ہو، محنت کرتے ہو، خدا کے کلام کی تلاش کرو جو زندگی کی روٹی ہے۔ وہ ہمیں ہمیشہ کی زندگی دیتا ہے، اور ہمیشہ کی زندگی مسیح یسوع کے وسیلہ سے ہی ملتی ہے۔ یہودیوں کو مسیح خداوند یہ بات کر رہے تھے، اسرائیل میں تھے وہ، تو انہوں نے خداوند یسوع مسیح سے یہ بات کی کہ آسمان سے موسیٰ نے آسمان سے ہمیں ہمارے باپ دادا کو روٹی کھلائی، یعنی کہ من، تو ہمارے لیے کیا کون سا نشان دکھاتا ہے جس کو دیکھ کر ہم تجھ پر ایمان لائیں۔ اور یاد رکھیں کہ اس سے پہلے کچھ عرصہ پہلے اگر آپ پڑھیں تھوڑا سا پیچھے جا کے پیسیجز کو آپ دیکھیں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ مسیح خداوند نے ایک بہت بڑی بھیڑ کو جو ہے روٹی کھلائی اور معجزانہ طور پر کھلائی، اور اس کے باوجود، اس نشان کو دیکھنے کے باوجود بھی وہ یہ کہتے ہیں کہ تو ہمیں کون سا نشان دکھاتا ہے کہ ہم تجھ پر ایمان لائے۔ یعنی دل سخت ہے، دیکھتے ہوئے بھی نہیں دیکھتے اور سنتے ہوئے بھی نہیں سنتے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو خدا کا کلام سنتے تو ہیں، دیکھتے بھی ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کی ذات کو پہچانتے بھی ہیں، لیکن چونکہ ان کے دل سخت ہوئے ہوتے ہیں وہ اس کو پہچان نہیں پاتے، اس کو قبول نہیں کر پاتے۔ اور مسیح خداوند ان کو پھر بھی یہ جواب دیتے ہیں کہ یسوع نے کہا کیونکہ خدا کی روٹی وہ ہے جو آسمان سے اتر کر دنیا کو زندگی بخشتی ہے۔ یعنی موسیٰ نے تمہیں آسمان سے روٹی کھلائی تھی، اور وہ روٹی بے شک آسمانی تھی، لیکن وہ ایک سمبل تھا، جو وہ جو ہسٹوریکل ایونٹ ہے وہ ایک سمبل تھا اس حقیقی روٹی کے بارے میں جس نے آسمان سے اترنا تھا اور زندگی بخشنی تھی تمام انسانوں کو، یعنی کہ خود مسیح خداوند۔ تو مسیح خداوند کہتے ہیں کہ زندگی کی خدا کی روٹی وہ ہے جو آسمان سے اتر کر دنیا کو زندگی بخشتی ہے، یعنی اس کی تلاش کرو۔ وہ تو جو من آباء و اجداد نے کھایا بنی اسرائیل کے، وہ تو ٹھیک ہے، ہو گیا واقعہ اور ماضی کا حصہ ہے، لیکن اب جو خدا چاہتا ہے وہ یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح کے نام پر ایمان لائیں، جیسے کہ اس میں بائبل میں یہ لکھا ہوا ہے، بس انہوں نے اس سے کہا کہ ہم کیا کریں تاکہ خدا کے کام انجام دیں۔ یسوع نے جواب میں ان سے کہا خدا کا کام یہ ہے کہ جسے اس نے بھیجا ہے اس پر ایمان لاؤ۔ یہ خدا کا کام ہے جو وہ ہر ایک انسان سے چاہتا ہے۔ مسیح خداوند نے کہا، یسوع نے ان سے کہا زندگی کی روٹی میں ہوں، جو میرے پاس آئے گا ہرگز بھوکا نہ ہوگا، اور جو مجھ پر ایمان لائے گا کبھی پیاسا نہ ہوگا۔ تو مسیح خداوند کی زندگی کی جو ذات ہے وہ ایسی ہے کہ وہ نہ صرف ہماری روحانی زندگی تبدیل کر سکتی ہے بلکہ ہماری جسمانی زندگی کو بھی تبدیل کرنے کی قدرت رکھتی ہے۔ تو آئیں ہم اپنی زندگیوں کو خداوند یسوع مسیح کے حضور پیش کریں اور اس سے دعا کریں کہ وہ ہماری زندگیوں کو اپنے کلام کے مطابق ڈھالتا رہے۔ خداوند آپ سبوں کو برکت دے، آمین۔ ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں کہ اس نے آج اپنا کلام اپنے خادم کے وسیلے سے ہمیں دیا، اور میری دلی دعا ہے اور خواہش ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی ہیں اپنے وقت کو مفید طریقے سے گزاریں، اور کوشش کریں کہ دعا میں اور کلام کو پڑھنے میں زیادہ وقت لگائیں، اور سمجھنے میں، غور کرنے میں کہ یہ وقت جو ہیں یہ اصل میں ان کے ذریعے سے خداوند ہمیں کیا کہہ رہا ہے۔
आइए अब इबादत के आखिर में हम सब अपने सरों को झुकाएंगे और दुआ करेंगे। मसीह यीशु में हमारे प्यारे और ज़िंदा आसमानी बाप, तेरा शुक्र हो आज के इस सारे वक्त के लिए जो हमने मिलकर खुदाबंद तेरी हजूरी में गुजारा और हम सब ने तेरी हम्द और सिताइश की जहाँ जहाँ भी हम हैं खुदाबंद, और तेरे ज़िंदा कलाम को तेरे खादम की मार्फत सुना। हम आए खुदाबंद तेरा शुक्र करते हैं कि तूने ज़िंदगी की रोटी हम सबों के लिए मुहैया की है और तू हमारी हर तरह से फ़िक्र करता है। रूहानी एतबार से हमारी रूहानी खुराक भी हमें बाहम वक्त पर पहुंचाता है और हमारी जिस्मानी खुराक का भी ध्यान रखता है। हम इन सारी बातों के लिए और आज की सारी बरकत के लिए जो तेरी इबादत के वसीले से हमें हासिल हुई, तो खुदाबंद की रफ़ाकत के बायस हमें हासिल हुई, हम दिल से तेरा शुक्र करते हैं। खुदाबंद आज की सारी इबादत और वो सारी खिदमत जो मुख्तलिफ़ तरह से तेरे सब लोगों ने खुदाबंद ऑनलाइन सर्विस को अरेंज करने में मेहनत की है, काम किया है, उन सब लोगों की खिदमतें तेरी हजूरी में यादगारी के तौर पर हों और खुदाबंद तेरी बरकत सबों को मिले। तेरे हाथों में सब जिंदगियों को सौंपते हैं ताकि जब हम फिर इकट्ठे हों तो खुदाबंद मिलकर इसी तरह से बहुत सी शुक्रगुजारियों के साथ तेरी हम्द कर सकें और तेरी इबादत कर सकें। दुआ को सुन ले, मांगते हैं तेरे प्यारे बेटे अपने खुदाबंद यीशु मसीह के वसीले से, आमीन। आइए हम खुदाबंद की सिखाई हुई दुआ में शरीक हों। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्ज़ी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारी रोज़ की रोटी आज हमें दे और जिस तरह हम अपने कसूरवारों को माफ़ करते हैं, तू भी हमारे कसूर हमें माफ़ कर। हमें आजमाइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरे ही है, आमीन। हम कलमाते बरकत के साथ रुखसत होंगे और अब हमारे खुदाबंद यीशु मसीह का फजल और खुदा बाप की मोहब्बत और पाक रूह की रफ़ाकत और शराकत तुम सबों के साथ और कुल ईमानदारों के साथ अब से लेकर हमेशा तक होती रहे, आमीन।